مرحبا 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 مرح
سیدی مرسلی. یا رسول اللہ عمر کا اندازہ نہیں لیکن 70,000 سال کے بعد ایک تارہ چوتھے آسمان پہ طلوع ہوتا ہے، میں نے اس کو 72,000 مرتبہ دیکھا ہے. تیرے میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ارشاد فرمایا وہ اپنے دلوں کی تختیوں پہ لکھو، سنیوں میلاد منانے والوں جھومو، اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والوں، جماعت اہل سنت پاکستان کے زیر اہتمام اس جلوس میں شامل ہونے والوں، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا وَعِزَّتِ ذَلِكَ الْكَوْكَبُ، خدا کی عزت کی قسم وہ ستارہ میں محمد ہوتا ہوں. سرکار کی آمد مرحبا، منکار کی آمد مرحبا، سرکار کی آمد مرحبا، منکار کی آمد مرحبا، سیدی مرسدی یا نبی یا نبی. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ایک سوال ہے، میں سوال آپ سے کرنا چاہتا ہوں، یا رسول اللہ مجھے اجازت دیں میں آپ کی بارگاہ میں سوال عرض کروں. صحابہ نے یہ جب بھی سرکار سے بات کرتے بڑے ادب سے، بڑی نرمی سے، بڑے پیار سے، بڑے لہجے سے سرکار کی بارگاہ سے پہلے اجازت مانگتے پھر سوال کرتے، اتنا بڑا ادب تھا. صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سوال یہ ہے، آپ مجھے یہ بتائیں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا یہ ایمان تھا، حضرت جابر کا یہ ایمان تھا، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نگاہ نبوت سے جانتے ہیں اللہ نے سب سے پہلے کس چیز کو پیدا فرمایا. سنیوں تمہیں مبارک ہو، تمہارا عقیدہ وہ عقیدہ ہے جو حضرت جابر کا عقیدہ ہے، تمہارا عقیدہ وہ عقیدہ ہے جو ابوبکر صدیق کا عقیدہ